मनमानियां कर कर अपनी सब रंग रलियां बनाई, ठीक है। लेकिन ये इस्लाम के मानने वालों को क्या देकर तरखा दिया गया? लॉलीपॉप। उनसे हमेशा ये कहा जाता है कि अरे भाई तुमको दुनिया में कोई मुश्किल है तो क्या क्या फर्क पड़ने वाला है, दुनिया है कितनी, 4 दिन की दुनिया है, आनी और जानी है, ये दुनिया तो फानी है। तुमको तुम्हारी असल जिंदगी तो आखिरत है ना, वो जन्नत है जिसमें तुमको जाना है, उसके लिए तुम कोशिश करो, वहां तुमको तुम्हारी मन मर्जी की हर चीज मिल जाएगी, जो तुम चाहते हो वहां तुमको सब कुछ मिलेगा। ये दुनिया तुम्हारे लिए नहीं है, आप समझे। ये हमेशा ये बात एक मोमिन के जहन में मुस्तहदर रहती है, और इस तरह से वो पलटा के ना तो कोई सवाल करता और ना जो है अपने हक का कोई मुतालबा करता, आप समझ रहे हैं। यानी गोया के एक मोमिन के लिए ये गैर जरूरी बात है कि वो दुनिया में अपने हक का मुतालबा करे, खास तौर पर उनसे जो इस्लाम के करता धरता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह को यानी इस दीन को अल्लाह से जोड़ा गया, उसके बाद रसूल असल में इस जमीन पर अल्लाह का नुमाइंदा है, तो असल करता धरता कौन है? रसूल है। गोया कि अल्लाह और उसका रसूल ये दोनों तुगरे हैं, ये दोनों साइन बोर्ड्स हैं। अब अच्छा, इनका नाम लेकर हर जमाने में जो जो लोग चलते रहेंगे वो कौन है? उलमा, मुल्ला। तो अब ये देखिए कि मुल्ला अपने घर में तो हर तरह की बदमाशियां, हर तरह की चालबाजियों के जरिए से अपनी रंग रलियां मनाता है, हर तरह के ठाट जो है वो अपनी जिंदगी में जो है वो जो है वो जारी रखता है। लेकिन उसके जो मानने वाले आपने देखे होंगे बेचारे यार, उसके मुल्ला के मानने वाले, मुल्ला के जेर असर जितने लोग हैं वो हमेशा कसम पुरसी के आलम में रहते हैं भाई। और मुल्ला क्या करता है? हमेशा अल्लाह और रसूल के तगरों का वास्ता देकर, उनका रेफरेंस देकर हमेशा उनको जो है बस वो मीठी मीठी नींद में रखता है कि बस तुम जो है चुपचाप तुम सहते रहो, चुपचाप रहो, पलटा के सवाल नहीं करना। ये कोई तुम्हारे जहन में ऐसा कोई सवाल ना आए, हमेशा मुल्ला की यही कोशिश रहती है। और मुल्ला के पास जस्टिफिकेशन रहता उसकी चीजों का। जी हाँ, मुल्ला को पता है कि दीन की हकीकत क्या है, मुल्ला को पता है कि जो है दीन और ईमान क्या होता है, कुरान और इस्लाम क्या है, मुल्ला को पता है। इसलिए मुल्ला अपनी निजी जिंदगी में, अपनी पर्सनल लाइफ में हर तरह की रंग रलियां मनाता है मुल्ला, लेकिन अपने फॉलोअर्स को हमेशा जो है सूखे टुकड़ों पर तरखा देता है। आप समझ रहे बात को? ये है रियलिटी, ये है इस्लाम की रियलिटी। जी, हिंदी वाले कह रहे हैं, और अपने पालनहार की क्षमा और उस स्वर्ग की ओर अग्रसर हो जाओ जिसकी चौड़ाई आकाशों तथा धरती के बराबर है, और वह आज्ञाकारियों के लिए तैयार की गई है। आज्ञाकारियों के लिए चौड़ाई, हाँ, आकाशों की चौड़ाई लंबाई नहीं है यहाँ पर। अरे विड्थ बता रही है, लेंथ नहीं बता रही। हाँ, असल में लेंथ की जो है बात नहीं हो रही ना, चौड़ाई की बात इसलिए की गई कि एक मेंढक जो कि कुएं के अंदर है, तो वो अपने सर को ऊंचा करके जब आकाश को देखता है तो उसको लगता है कि आकाश बड़ा चौड़ा है, ठीक है। और फिर वो जिस कुएं के अंदर है वो कुआं भी उसको लगता है इतना बड़ा है यार, क्योंकि कुएं की तह में रहने वाला मेंढक अपना सर उठाकर जो है अपनी आंखों से देखता है तो उसको लगता है कि जमीन इतनी बड़ी है। कुआं असल में उसका कुआं उसकी जमीन है, और उस कुएं के ऊपर जो डोम है वो है उसका आकाश। तो वो समझता है कि जो है ये जमीन और आकाशों की चौड़ाई जितनी जन्नत है, यानी उसको लगता है कि जो है अब वो जन्नत की बड़ाई, जन्नत की चौड़ाई बयान करने के लिए उसके पास जो पैमाना है वो है आकाश और जमीन, धरती। नहीं, ये आकाश को ये स्लैब और छत के जैसा समझे, इसलिए ऐसी बेवकूफी की बात लिख रहे। असल में वही तो है ना भाई, कुरान की नजर में, कुरान की नजर में आकाश छत ही तो है ना, कई जगहों पर कुरान कह रहा है। यानी कुरान साफ साफ लफ्जों में कह रहा है कि अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर छत बनाए हैं, यानी साफ साफ छत का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, सीलिंग, सकफ कह रहा है। वजअलना अस्समाअ सक़फ़न महफूज़न, यानी ये एक ऐसा महफूज छत है जो तुम्हारे ऊपर है। बिगैरि आमदिन तरौनहा, तो अब इसके इन लफ्जों का एक मतलब ये भी होता है कि इसमें पिलर्स तो हैं लेकिन तुम्हें नजर नहीं आते,
یا پھر بغیر پلر کے جو ہے اس نے چھت کو بنایا. سمجھ رہے نا؟ قرآن کی نظر میں آسمان کیا ہے؟ چھت ہے. اور اس کو وہ بہت بڑی چیز سمجھ رہے اور کہہ رہے کہ اتنی چوڑائی ہے پورے سورگ کی. کیا کمال ہے. یہی تو ہم کہنا چاہ رہے ہیں، یہی تو ہم کہنا چاہ رہے ہیں. جی اچھا، آیت نمبر 134. اچھا اب یہاں پر بات پھر سے کچھ اور دوسرا ٹاپک شروع ہو گیا. الذین جی نیا سبجیکٹ ہے. الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. اچھا وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں کشادگی میں بھی اور تنگی میں بھی، اور وہ اپنے غصے کو پی جانے والے اور لوگوں کی خطاؤں سے درگزر کرنے والے ہیں، اور اللہ اپنے ایسے محسنین کو پسند کرتا ہے. یعنی ایسے نیکوکاروں کو اللہ کیا کرتا ہے؟ پسند کرتا ہے. وہ کون ہے نیکوکار؟ وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں. مان لو ان کے پاس، ان کے جیبوں میں اگر پیسہ بھرا پڑا ہے تب بھی وہ خرچ کرتے ہیں. اب اگر مان لیں ان کے جیب فلاشی کا شکار ہے، مفلس ہیں، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، تب بھی وہ خرچ کرتے ہیں. جتنی ان کی سکت ہے اس کے مطابق خرچ کرتے ہیں. اور وہ غصے کو پی جانے والے ہیں، اور لوگوں کی جو غلطیاں ہیں، لوگوں نے کبھی جو ہے کوئی خطا کر دی، ان سے کوئی مسٹیک ہو گئی، تو ایسی غلطیوں کو وہ معاف کر دیتے ہیں. تو ایسے جو محسن ہیں، ایسے جو نیکوکار لوگ ہیں، اللہ ان کو کیا کرتا ہے؟ پسند کرتا ہے، ان کو اپنا دوست رکھتا ہے. اچھا آپ نے دیکھے ہوں گے یقیناً مومنوں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں، یقیناً ہوتے ہیں، اس سے ہم انکار نہیں کرتے. مسلمانوں میں بڑے اچھے لوگ ہیں جو واقعی قرآن کی آیتوں پر عمل کرتے ہیں، عمل کر کے اپنی زندگی میں ان خصوصیات کو اتارتے بھی ہیں. وہ یقیناً جو ہے اپنی کشادگی میں بھی خرچ کرتے ہیں، اپنی تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں. وہ جو ہے جب ان کو غصہ آتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول کا جو ہے ذہن میں خیال لا کر اس غصے کو پی جاتے ہیں، اور لوگوں کی خطاؤں کو، لوگوں کی غلطیوں کو معاف بھی کرتے ہیں. یقیناً ایسے مومن ہیں، میں نے دیکھا ہے اپنی زندگی میں. مگر سوال یہ ہے کہ یہ مومن کون ہوتے ہیں؟ یہ بیچارے بھولے بھالے لوگ ہیں، یہ اصل میں شکار ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا جو شکاری ہے، شکاری بھی ایسا ہوتا ہے؟ نہ، ہرگز نہیں ہوتا. شکار کون ہے؟ شکار بیچارے عام مومن ہیں. اور شکاری کون ہے؟ ملا کون ہے؟ ملا شکاری ہے. شکاری جو ہوتا ہے نا ہمیشہ چالباز ہوتا ہے. وقت اور حالات کی مناسبت سے اپنی بات کرتا ہے، اپنی بات رکھتا ہے، اور اپنے آپ کو ڈھالتا ہے. جب اس کو لگتا ہے کہ جو ہے اگر مان لیں اس کے رونے کا جو ہے رونے کی ایکٹنگ کرنے، اس کی آنکھوں سے اگر آنسو نکل رہے ہیں اور یہ بھرے مجمع میں بیٹھا ہے ملا، تو اس کی آنکھوں کا بڑا اثر ہوتا ہے. تو ایسے موقع پر ملا روئے گا بھی. مان لیں اگر کسی موقع پر جو ہے کسی کو معاف کرنا ہے، کیونکہ بھرا مجمع ہے یا لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، لوگوں کی یہ جو ہے نظروں میں ہے، تو ایسے موقع پر ملا لوگوں کو معاف بھی کرے گا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ ایسے موقع پر جو ہے ملا خرچ بھی کرے گا، اپنے پاکٹ سے ایسے جتائے گا کہ یہ میں اپنی پاکٹ سے، اون پاکٹ سے دے رہا ہوں. کیونکہ اس کو یہ جتانا ہے، یہ دکھانا ہے کہ دیکھیں میں تو قرآن کی آیتوں پر عمل کر رہا ہوں. حالانکہ اصل بات یہ ہے کہ ملا اصل اپنی ریئل لائف میں، اپنی پرسنل لائف میں ایسا نہیں کرتا، ہرگز نہیں کرتا. ریئل لائف میں ملا کیا ہے؟ میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. میں نے اب تک جتنے ملاؤں کو مسجدوں میں یا بھری محفل میں مسواک کرتے دیکھا ہے، بھری محفل میں لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے سامنے ملا کیا کرتا ہے؟ مسواک کرتا ہے. لیکن اسی ملا کو میں نے اس کے گھر کے اندر دیکھا ہے، اس کے گھر میں مسواک نہیں کرتا، اس کے گھر میں ٹوتھ پیسٹ اور ٹوتھ برش استعمال کرتا ہے. آپ کو پتا ہے کیوں؟ کیوں؟ تو فائدہ اسی سے ہوگا نا، برش سے ہی فائدہ ہوگا، مسواک سے تو فائدہ ہونا نہیں ہے کچھ. مسواک سے دانت صاف نہیں ہوتے بھائی. اور خاص طور پر سوکھی مسواک، جس میں دیکھیں مسواک جب ابھی تازی ہے تو اس مسواک کو آپ اگر اپنے دانتوں سے دباتے ہیں تو اس میں سے ایک طرح کا جوس نکلتا ہے. وہ رس جو ہے نا، ہو سکتا ہے آپ کے دانتوں کی بیچ کی اندر کی جو ہے جو کیوٹی ہے اس میں اگر کوئی سڑن پیدا ہو رہی ہے تو شاید ہو سکتا اس مسواک کے جوس کا وہاں شاید کوئی فائدہ ہو جائے. مگر یہی مسواک جب سوکھ جاتی ہے تو یہ کسی کام کی نہیں ہے، کیونکہ مسواک نہ دانتوں کے ہر حصے میں اندر جا سکتی ہے، نہ دانتوں کو صاف کر سکتی ہے، کچھ بھی نہیں.
دانتوں کی صفائی کے لیے موجودہ زمانے میں جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے وہ ہے برش اور ٹوتھ پیسٹ. ان کے ذریعے ہی سے آپ اپنے دانتوں کو صاف کر سکتے ہیں. لیکن ملا بھری محفل میں لوگوں کو یہ دکھانا اور جتانا ہوتا ہے نا، تو وہاں پر یہ مسواک کرتا ہے، لیکن اپنی عملی زندگی میں وہ مسواک کا جو ہے استعمال نہیں کرتا. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے کئی بار دیکھے ہیں. اسی سے آپ اندازہ لگائیں مسواک کی ملا کی ایک زندگی وہ ہوتی ہے جو لوگوں کو دکھانے کے لیے ہوتی ہے. یہ ہاتھی کے دکھانے والے دانت ہیں، اور جو ہے ہاتھی کے کھانے والے دانت کچھ اور ہوتے ہیں. تو چلیے بھائی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ جو سویدھا تتھا اسویدھا کی دشا میں دان کرتے رہتے ہیں، کروت پی جاتے ہیں اور لوگوں کے دوش کشما کر دیا کرتے ہیں، اور اللہ سداچاریوں سے پریم کرتا ہے. صحیح بات ہے، یعنی ایسے لوگوں سے جو ہے اللہ پریم کرے گا. اچھی بات. آیت نمبر 135. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا اللہ ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. اچھا، اور جن کا حال یہ ہے کہ اگر کبھی ان سے کسی بے حیائی کا ارتکاب ہو جائے یا اپنے اوپر کوئی ظلم کر بیٹھیں تو فوراً انہیں اللہ یاد آ جاتا ہے، پس وہ اس سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں. اور کون ہے جو معاف کر سکے گناہوں کو اللہ کے سوا؟ اللہ کے سوا گناہوں کو بھلا کون معاف کر سکتا ہے بھائی؟ کون بخش سکتا ہے؟ یہ تو اللہ ہی کرے گا نا. اور وہ اپنے اس غلط فعل پر جانتے بوجھتے اصرار نہیں کرتے، یعنی اس پر وہ ٹک نہیں جاتے، وہ اس پر ضد نہیں کرتے کہ جو ہے ایک بار اگر جو ہے جو غلطی ہو جائے تو فوری ان کو اپنی اس غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، اور وہ اس غلطی پر گامزن نہیں رہتے، اس غلطی پر جو ہے چلتے نہیں ہیں، دوبارہ نہیں کرتے ایسی غلطی. اچھا، یہ بھی یعنی کن لوگوں کی صفت بیان کی جا رہی ہے؟ شکار کی. اسلام میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک طرح کے لوگوں کو شکاری کہا جاتا ہے، اور دوسرے طرح کے لوگوں کو شکار کہا جاتا ہے. شکاری کون ہوتا ہے؟ یا تو وہ جو ہے اسلام کا بانی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اسلام کا بانی سب سے بڑا شکاری ہے، جس نے اسلام کو گھڑا، جس نے اسلام کو تراشا، جس نے اسلام کو بنایا، یا جن لوگوں نے اسلام کو بنایا موجودہ اسلام کو، وہ کیا ہیں؟ شکاری. یہ طبقہ شکاری کہلاتا ہے. ظاہر بات ہے شکاری ہمیشہ لمیٹڈ ملا ہی شکاری ہے. نہیں، اب دیکھیں ملا تو آج کی زمانے میں ہے نا. میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسلام کی شروعات جیسے کچھ ہوئی وہ اصل میں شکاری ہی نے اس کو یہ سب کچھ کیا. اسلام کو جیسا کچھ یعنی مطلب جس انداز میں ڈھالا گیا وہ انداز ہی یہ تھا کہ اس میں دو طرح کے لوگ ہوں گے. وہ لوگ جو چال باز جو ہیں، جو ہے جن کو چالیں چلنا آتا ہے، وہ ہمیشہ شکاری رہیں گے. وہ خود بخود شکاری کی کیٹیگری میں چلے جائیں گے. اور بیچارے جو صرف ایمان کی بات کرتے ہیں، بیچارے داڑھی بڑھا لے کے، ٹوپی کہیں جا رہی ہے، ان کا کرتا کہیں اور جا رہا ہے، پیجامہ کہیں اور جا رہا ہے، بیچارے بھاگے جا رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں دن بھر، وہ نمازیں پڑھ رہے ہیں، وہ جو ہے رو رہے ہیں، پلا رہے ہیں، وہ گڑ گڑا کر دعائیں کر رہے ہیں، وہ کیا یہ کون ہیں؟ یہ سارے شکار ہیں. یہ طبقہ کیا کہلاتا ہے؟ شکار. اور ظاہر بات ہے کہ شکار یعنی یوں سمجھیے کہ 99.9% ہوں گے شکار. ان میں سے بھی مان لیں کچھ اور بھی ایسے ہوں تو بہت زیادہ کٹر شکار ہوتے ہیں. کچھ لوگ ذرا تھوڑا ڈھیلے ڈھالے شکار ہوتے ہیں. لیکن ایک وہ طبقہ ہے جو شکاری کہلاتا ہے، وہ اسلام میں ہمیشہ 0.001% ہوتے ہیں. بہت ہی لمیٹڈ، بہت کم. لیکن یہ جو شکاری ہیں اصل میں ان کے شکنجے میں سارا شکار ہوتا ہے جی. ان کے پنجے میں یہ سارے شکار ہوتے ہیں. تو بہرحال وہ پورے شکار کو اپنے پنجے میں کس کے، شکنجے میں کس کے، وہ ان کو جو ہے اسلام پر گامزن رکھنا، اسلام کی جو ہے کہ پرچم تلے ہمیشہ ان کو تیار رکھنا، یہ سارا کام شکاری کا ہوتا ہے. اور یہ ہر دور میں ایسا ہوتا رہا ہے. جی، یہ ہندی میں کہہ رہے ہیں. اور جی. جب کبھی
वे कोई बड़ा पाप कर जाएं अथवा उनके ऊपर अत्याचार कर लें तो अल्लाह को याद करते हैं, फिर अपने पापों के लिए क्षमा मांगते हैं, तथा अल्लाह के सिवा कौन है जो पापों को क्षमा करें और अपने किए पर जानबूझकर अड़े नहीं रहते। अच्छा, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं उलमा के साथ, यानी वो तबका जो शिकारी कहलाता है, मैंने उनके साथ बाकायदा ज़िंदगी गुजारी है, अपना बहुत बड़ा लंबा वक्त गुजारा है, तो मैं ये शिकारी जो तबका है ना, शिकारी तबका, उसकी नफ्सियात से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। ये लोग इतने चालबाज होते हैं कि अब आप देखिए कि ये लोग इंतहाई घनाउने जराइम में मुब्तला होते हैं। शिकारी तबका इंतहाई घनाउने जराइम में मुब्तला होते हैं, लेकिन अच्छा, वो होने के बावजूद उनके माथे पर कभी जो है एहसास नदामत नहीं होता, वो गिल्ट फील नहीं करते। क्यों? इसलिए कि उनको पता है कि इस्लाम की रियलिटी क्या है। इस्लाम सिर्फ एक दिखावे का नाम है, तो वो इस्लाम की रग रग से वाकिफ हो जाते हैं। अब क्योंकि इस्लाम के परचम तले रहने से उनका सब कुछ जो है चलता है भाई, उनकी आवभगत हो रही है, उनकी जो है मदारात हो रही है, उनकी खातिर तवाजु हो रही है, उनके लोग उनके हाथ चूम रहे हैं, झुककर जो है उनका एक ताजीमी सलाम करते हैं, हाँ, उनके लिए दस्तार का बंदोबस्त करते हैं, उनके लिए दावतें होती हैं, उनके लिए नजर नियाज होते हैं, सब कुछ होते हैं, सब कुछ। तो अब जाहिर बात है, एक शिकारी मोमिन वो क्यों चाहेगा कि इस्लाम की रियलिटी दुनिया को बताए? आप समझ रहे बात को? देखें, जितने भी शिकारी, वो तबका जो शिकारी कहलाता है, मेरी नजर में मैं कहता हूं कि वो जो उलमा तबका, मुल्ला तबका, आप क्या समझते हैं कि उनको इस्लाम की रियलिटी का पता नहीं है? आपको क्या लगता है? यकीनन है। मैं यकीन से ये बात कह सकता हूं कि वो तबका जो शिकारी कहलाता है उसको इस्लाम की रियलिटी का पता है। लेकिन जाहिर बात है कि अगर वो इस्लाम की रियलिटी बता दे शिकार के सामने, तो भाई सबसे पहली बात तो ये कि ये जो शिकार है ना, क्योंकि शिकार हमेशा जज्बाती होता है, तो इसका शिकार ही इस शिकारी तबके को जो है वो मार डालेगा। एक तो इनको ये डर होता है क्योंकि ऑलरेडी वो एक ऐसे मकाम पर पहुंच जाते हैं, मिसाल के तौर पर मौलाना मौदूदी हो या फिर डॉक्टर असरार अहमद हो, और फिर जो है, मैं डॉक्टर असरार अहमद के बारे में ज्यादा तो नहीं कह सकता, लेकिन अब जैसा जावेद गामिदी साहब की बात कर रहा हूँ क्योंकि ये इस वक्त हाजिर हैं, मौजूद हैं दुनिया में, तो आपको क्या लगता है कि जावेद गामिदी साहब को इस्लाम की रियलिटी का पता नहीं है? मैं समझता हूं कि यकीनन है, यकीनन है। लेकिन अब वो जिस मकाम पर इस वक्त हैं, वो इस वक्त इस्लाम की रियलिटी का इजहार अपने किसी एक लफ्ज के जरिए से भी नहीं कर सकते, ये उनकी मजबूरी है। और अगर एक लफ्ज से भी कर दिए उन्होंने तो उनका किस्सा खत्म। हाँ, पूरी कहानी उनके अपने मानने वाले ही उनका किस्सा तमाम कर देंगे भाई। तो इस एतबार से मैं कह सकता हूं कि हम जैसे लोग जावेद गामिदी साहब से बड़े गनीमत हैं कि हम कम से कम खुलकर इस्लाम की सच्चाई को डट कर कह सकते हैं। लेकिन जावेद गामिदी साहब मजबूर हैं बेचारे, इसलिए वो इस्लाम की सच्चाई का इजहार नहीं कर सकते, हरगिज नहीं कर सकते। यही तो मैं कहना चाह रहा हूं। तो अब आप देखिए कि बावजूद भी गामिदी साहब को पाकिस्तान से भागना पड़ा। हाँ, पाकिस्तान में फतवा है उनके कत्ल का। जी हाँ, यकीनन फितने गामिदियत कहा गया, यानी गामिदी वक्त का बड़ा फितना कहा गया। मौदूदी को भी फितने मौदूदियत के नाम से ये जो है हमारे ये देवबंद के जो उलमा हैं, बाकायदा उनके सख्त खिलाफ हैं। उलमाए देवबंद जो अपने आप को उलमाए हक कहते हैं, उलमाए देवबंद अपने आप को, वो मुंह मियां मिट्ठू वाली बात, अपने आप को उलमाए हक कहते हैं। उनका ये कहना है, उनका ये फतवा है कि मौदूदी असल में दौरे हाजिर का फितना है, और उलमाए हक ये अपने मानने वालों को ये सलाह देते हैं कि देखो, मौदूदी से या उसके अफकार और अक़वाल से, उसके ख्यालात से अपने आप को बचाओ, ये वक्त का फितना है। और यही मामला जावेद गामिदी साहब के साथ है। जावेद गामिदी साहब को अपने वक्त के उलमा, तकरीबन सभी उलमा, उसको भी फितना कहते हैं। जावेद गामिदी को अपने वक्त के उलमा फितना कहते हैं। तो यूं समझिए कि एक जो मेन स्ट्रीम है मुसलमानों का, उसमें तो जावेद गामिदी साहब को ना तो कोई सुनता है, ना उनको कोई पसंद करता है। अब रही बात
اس سے ہٹ کر جو ذرا تھوڑے سے انٹلیکچوئل ٹائپ کے جو ہے جو مسلمان ہیں وہ لوگ جاوید غامدی صاحب کو سنتے ضرور ہیں، مگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جاوید غامدی صاحب قرآن کی ریئلٹی یا پیغمبر اسلام کی ریئلٹی چند لفظوں میں بھی اگر کبھی بیان کر دیں اپنے جو ہے اپنی تقریر کے دوران، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے جو بڑے انٹلیکچوئل دکھائی دینے والے جو ان کے فالوورز ہیں ان کو چھوڑیں گے؟ پیچھے پڑ جائیں گے؟ اور ایک بار اگر جاوید غامدی صاحب کوئی ایسا ایک بھی اگر اسٹیٹمنٹ دے دیں گے تو یہ اسٹیٹمنٹ ان کے سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دے گا۔ ظاہر بات ہے جاوید غامدی صاحب نے ان کا اپنا ایک لٹریچر ہے، ان کی اپنی کتنی کتابیں ہیں، ان کا کتنا تحقیقی جو ہے مواد ہے، تو اگر وہ ایک بیان اگر مان لو وہ مکہ کے بارے میں کچھ کہہ دیں، قرآن کی ریئلٹی کے بارے میں جو ہے ایک دو لفظ کہہ دیں، پیغمبر اسلام کی ریئلٹی کو بتاتے ہوئے اگر دو لفظ کہہ دیں، یہ دو تین لفظ ان کے سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دے گا، بات ختم۔ اب پھر ان کے اپنے جو فالوورز ہیں، کلوز فالوورز، خود ان کے پیچھے پڑ جائیں کہ جو ہے غامدی صاحب آپ نے یہ جو کہا ہے اس کی تفصیل بتائیے۔ اب ان کو چھوڑنے والے نہیں ہیں، وہ گھیرے میں آ گئے۔ اب ان کو پکڑ کر ان سے ایک نہیں 1000 سوال کیے جائیں گے، ان سے پوچھا جائے گا تو پھر آپ نے یہ جو کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ اب وہ بچ نہیں سکتے، ان کو اپنے کہے گئے ان لفظوں کی تشریح پیش کرنا ہے، ان کو مزید واضح کرنا ہے کہ میں نے یہ جو کہا ہے اس کا مطلب یہ ہے، یا تو پھر اپنے جو ہے اس بیان سے وہ رجوع کرنا پڑے گا، ان کو جو ہے واپس آنا ہے، یا پھر اس بیان کو لے کر آگے بڑھنا ہے۔ تو جاوید غامدی صاحب کے لیے بھی ان کی